औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू कयूं था हुन बाज भरे रब जे नाव खां जेको असां सभिनी जो ख़लकणहार आहे ऐं सभिनीनि जो जेको आहे सो पालणहार आहे। नाज़रीन, शुरू कयूं था हुन रब जे नाव खां जेको मौला अली जो बि रब आहे, जेको असांजो बि रब आहे। हुए त बरकत रमज़ान जी ट्रांसमिशन में जीअं ई ईंदा आहियूं त तव्हांखे भली कार कंदा आहियूं, पर अॼु जो ॾींहुं अहिड़ो आहे जो सम्झ में नथो अचे त ॻाल्हि खे किथां शुरू कजे। अॼु 21 रमज़ानुल मुबारक आहे ऐं कूफ़े में अलॻि ई समा आहे। असांजो प्यारो इमाम आली मक़ाम हैदर करार हज़रत अली करमुल्लाह वजह शहादत जी मंज़िल माणे कूफ़े जे माण्हुनि खे, कूफ़े जे सभिनी यतीमनि खे, नादारनि खे, जिन जो उहो भर झलाओ हुयो, अकेलो छॾे असां खां मोकिलाए वियो आहे। अॼु जेकी बि अहले ईमान आहिनि, अॼु जेकी बि मुसलमान आहिनि, तोड़े जेकी ग़ैर मुस्लिम बि आहिनि, जेकी हुते कूफ़े में मौजूदु हुया या सॼी दुनिया में, उहे ग़म खां बेहाल आहिनि। असांजो प्यारो, असांजो सॼणु अली मुर्तज़ा असांखे छॾे करे मोकिलाए शहादत माणे हिन दुनिया मां हलियो वियो आहे। जेकी बि अहले ईमान आहिनि, जेकी बि अहले बैत जा मञींदड़ आहिनि, जेकी बि अहले बैत जा चाहींदड़ आहिनि, अॼु उन्हनि सभिनीनि जे घरनि में हज़रत अली करमुल्लाह वजह जो तॾो विछियल आहे। अॼु असां हिते बि हज़रत अली जो तॾो विछाए वेठा आहियूं त जीअं हिक ॿिए सां खे उज़र ॾेई सघूं, हिक ॿिए सां जेको ग़म असांखे मिलियो आहे अॼोके ॾींहं में उहो वंडे सघूं ऐं जेको आहे सो उनखे ख़िराज पेश करे सघूं, जंहिंजे लाइ रब आसमान तां ज़ुल्फ़िकार लाथी, जंहिंखे रब पंहिंजी शींहुं हुअण जो ख़िताबु ॾिनो, असदुल्ला जो उनखे ख़िताबु मिलियो ऐं कीअं उहो अॼोके ॾींहुं असां सभिनीनि खे निधड़को करे हिन दुनिया मां हलियो वियो। मूंसां गॾु मोहसिन आहिनि। जी बिल्कुल, आपने सुना और मैं आपका होस्ट मोहसिन सिंधिया बता रही थी आपको कि आज की ट्रांसमिशन किस हवाले से है। तमाम लोग जानते हैं कि आज का दिन इस्लामी तारीख़ की अगर बात करें तो एक सियाहत तरीन दिन है। वो इमाम जो इंसानियत का इमाम, वो इमाम जो सबका सरदार, और कोई बर सग़ीर पाक व हिंद में कोई ऐसी शख्सियत नहीं, अरब अजम में कोई ऐसी शख्सियत नहीं जो आज के दिन के हवाले से ना जानती हो या फिर मौला मुत्तकीन इमाम अली के हवाले से ना जानती हो। जो आपने देखा या बल्कि सभी जानते हैं तारीख़ी एतबार से कि 19 रमज़ान को अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम नामी लईन ने मौला अली पर ज़रबत का वार किया, और जब वो वार हुआ मौला नमाज में थे। ज़ाहिर है ये भी इस बात का एक इंदिया या सबूत है कि मर्द मोमिन को मैदान में तो नुकसान नहीं पहुंचाया जा सकता था, इसीलिए उन पर वार करने का या मंसूबा जो बनाया गया वो यही बनाया गया जब वो इबादत खुदा में मसरूफ़ होंगे तब उन पर वार किया जाएगा। तो इसी हवाले से आज की ट्रांसमिशन में बात करेंगे, और सिंधिया मेरा ख़्याल है हमसे शुरू की जाए ये नात, तो हम क्या जी नाज़रीन, शुरू कयूं था हुन रब जे नाव खां जेको असांजो बि रब आहे, जेको मौला अली जो बि रब आहे। पाण सां हुमा नाज़ आहिनि जेकी अॻु में ॿियनि महिमाननि जो तव्हांखे तारुफ़ कराईंदी हलां। पाण सां गॾु इस्लामिक स्कॉलर मोना काज़मी, सैयदा मोना काज़मी साहिबा आहिनि। अस्सलाम वालेकुम। पाण सां सना ख़्वा आहिनि हुमा नाज़ ऐं निदा इरफ़ान। अस्सलाम वालेकुम। ऐं नाज़रीन, सभिनी खां पहिरियों पाण हुमा नाज़ खां हम तो ॿुधंदासीं, उन खां पोइ वरी बाक़ाइदे प्रोग्राम जी शुरूआत कंदासीं। संभाल यारा दरपेश मुश्किलें हैं, तू ही संभाल यारा। पस्ती में जा रही हूँ, कर दे बहाल यारा। पस्ती में जा रही हूँ, कर दे बहाल यारा। फिक्रों में घिर गया
دھس گئی ہوں یارا، دلدل میں دھس گئی ہوں، مجھ کو نکال یارا، درپیش مشکلیں ہیں تو ہی سنبھال یارا، تیرے بغیر میرا کوئی نہیں سہارا، تیرے بغیر میرا کوئی نہیں سہارا، تیرے بغیر میرا یارا، تیرے بغیر میرا کس کو خیال یارا، بستی میں جا رہی ہوں کر دے بحال یارا، بڑے دکھ میں مبتلا ہوں، بڑی کم ہے میری طاقت، بڑے دکھ میں مبتلا ہوں، بڑی کم ہے میری طاقت، میرے دل کے غم کا موسم یارا، میرے دل کے غم کا موسم میرے سر سے ٹال یارا، درپیش مشکلیں ہیں تو ہی سنبھال یارا۔ سبحان اللہ۔ اور حمد کا سلسلہ ہوا، آپ نے سنا، اور اسی حوالے سے اب سوالات کا بھی سلسلے کا آغاز کریں گے سب سے پہلے، لیکن وقت بریک کا، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو سوالات کے سلسلے کا آغاز کریں گے، تو کہیں مت جائیے، دیکھتے رہیے برکت رمضان کی خصوصی ٹرانسمیشن۔ वेलकम बैक नाज़रीन। अॼोको ॾींहुं इंतिहाई इस्लामी तारीख़ जो ॾुखोईंदड़ ॾींहुं आहे ऐं ॾिठो वञे त रमज़ान जो ॿियो ॾहाको
जेको हुयो पुॼाणी ते हुयो त मौला अली खे ज़रूरत लॻी ऐं 3 ॾहाके जे पहिरें ॾींहुं ई माना फजर जे लॻभॻि आसपास मौला शहादत माणे असां सभिनी खे छॾे इन दुनिया मां उन्हनि रुख़सत वरिती। अॼु सभई माण्हू तमामु घणा ॾुखोयल आहिनि, सभई ग़म खां बेहाल आहिनि ऐं असां बि हिते गॾु थिया आहियूं मौला अली जो तॾो विछाए हिक ॿिए खे उज़ुर ॾियण जे लाइ। त अॼु जेकी बि कूफ़े जा यतीम हुया, नादार हुया, उहे बि ॿीहर यतीम थी विया ऐं ॼण असां सभु बि यतीम थी वियासीं। ऐं मोहसिन जेके आहिनि वो कुछ ॻाल्हाइणु चाहींदा? जी बिल्कुल, और जिस तरह आप फरमा रही हैं, हम सब यहाँ पर आज के दिन शहादत अली के मौके पर पुरसा पेश करने के लिए यहाँ बैठे हुए हैं और मैं अपनी जानिब से, आप तमाम की जानिब से, उम्मत मुस्लिम की जानिब से बारगाह इमाम ज़माना में उनके जद की शहादत का पुरसा पेश करता हूँ। और इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अल्लामा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मौलाना रेहान सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मोहम्मद रेहान सिद्दीकी साहब। उनसे सवाल करना चाहूँगा, जानना चाहूँगा कि सर क्या कहेंगे शहादत अली के मौके पर और मौला अली के बारे में कि वो रसूल के साथ रहे हर दर्द में, हर सुख में, इस्लाम को फैलाने में, और ऐसा फैलाया कि वस्तुर भी रब्बी काबा का जो वादा है वो भी निभा दिया। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन, व इला नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मोहसिन भाई, सबसे पहले तमाम आलम इस्लाम को मैं हदिया ताज़ियत पेश करता हूँ। मौला कायनात, शेर खुदा, मौला मुश्किल कुशा हज़रत अली करमल्लाहु वजहल करीम के विसाल पर, और आपने और धरती टेलीविज़न ने जो खूबसूरत ये एक पुरसे की सदमे की महफिल सजाई है, मौला की बारगाह में अल्लाह पाक इसको कबूल मकबूल फरमाए। आमीन आमीन। देखिए, मौला की का जो ज़ात के ऊपर कोई गुफ्तगू करना मुझ जैसे कम इल्म के, और मैं समझता हूँ कि इनमें कोई ऐसी सलाहियत नहीं है कि मैं मौला के बारे में कुछ कह सकूँ। लेकिन एक बात मैं ज़रूर अर्ज़ करना चाहूँगा कि हम जैसे नबी करीम रऊफ़ुर रहीम अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अली को देखना भी इबादत है। बेशक बेशक। आज हमें वो चीज़ मैसर नहीं है, ये बात नबी को भी पता थी, तो नबी ने उसी वक्त कह दिया कि अली का जिक्र करना भी इबादत है। बेशक। तो हम आज अगर हम अली का जिक्र कर रहे हैं तो हम इबादत के ज़ुमरे में। बिल्कुल, और ये भी फरमा दिया कि अपनी महफिलों को जीनत दो ज़िक्र अली से। जो अली से बुग़्ज़ रखेगा वो मुझसे बुग़्ज़ रखेगा, बिल्कुल। जो अली से प्यार करेगा वो मुझसे प्यार करेगा। अच्छा, मौला कायनात मेरे और आपके मौला नहीं। बिल्कुल। एक किसी हिंदू ने कहा था किसी जगह कि आपका इजारा नहीं है, मुसलमानों का इजारा नहीं है मौला कायनात, वो तो मौला कायनात है, या तो फिर मौला कायनात कहना छोड़ दीजिए। जब कायनात है तो कायनात की हर चीज़, हर मखलूक के वो मौला हैं। बिल्कुल। जब वो हर मखलूक के मौला हैं तो फिर उसमें हर कौमियत का भी हक है, हर मखलूक का भी हक है। अब बात यह है कि हम जिक्र भी कर रहे हैं, हम मौला से मोहब्बत भी कर रहे हैं, हम मौला के मामलात को भी देख रहे हैं, लेकिन हमने फ़िक्रे मौला छोड़ दी। बिल्कुल। फ़िक्रे अली कहाँ है, उसको हमें पकड़ना है, उस सोच को पकड़ना है कि जब हज़रत अली करमल्लाहु वजह करीम नमाज को अपने लिए इबादत, ऐसी इबादत कि उनके लिए सूरज पलट आए। बिल्कुल। वो कदा नहीं करना चाहते थे अपनी नमाज। आज हमारी नमाज़ों का क्या हाल है, आज हमारे यहाँ रोज़ों का क्या हाल है, जिहाद का क्या हाल है। 20 साल तक कूफे से मदीना हज करने जो है सवारी पे गए हैं हज़रत अली रेगुलर। आज साहिब इस्तिताअत लोग
فرانس امریکہ اور سوئٹزرلینڈ چلے جاتے ہیں لیکن حج کے لیے نہیں جاتے. ہمیں فکر سوچنی ہے کہ مولا کائنات کی فکر کیا ہے, دین کے بارے میں ان کی فکر کیا ہے, سوچ کیا ہے, دشمنوں کے ساتھ ان کا رویہ کیا ہے. بالکل. یہ جس قاتل کا ذکر ہو رہا ہے اس قاتل کے لیے سب سے پہلے شربت کا کس نے کہا؟ مولا کائنات نے کہا. امام حسن سے کہا اس کے جو ہے اس کی جو رسیاں ہیں وہ کھول دو کیونکہ وہ جو ہے شرمندہ ہے. یہ اسلاف ہیں ہمارے. ہمیں اپنے آج ہم ذرا سی کی کوئی بات ہو جاتی ہے تو ہم ایک دوسرے کے اوپر لان تان کرنا شروع کر دیتے ہیں, ہم دشمنیاں پالنے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پورے کا پورا گھر جو ہے خاک و خون میں جو ہے نا تبدیل کیا, لیکن کسی نے بد دعا دی نہیں دی. آج ہم اب دیکھیں تو کہ ہم کر خود کیا رہے ہیں. ذکر علی ضرور کریں, ہمارے ایمان کا حصہ ہے, لیکن ان کی جو تعلیمات ہیں وہ سب سے اہمیت کی حامل ہیں. ہمیں ان کی تعلیمات پہ عمل کرنا ہے, ان کی فکر پہ عمل کرنا ہے, ان کی سوچ پہ, اس فکر کے اوپر عمل کرنا ہے جو امام نے بدر میں جو ہے کر کے دکھائی. اس فکر کی جو فکر کرنی ہے جو احد میں کر کے دکھائی, جو خیبر میں کر کے دکھائی, جو حنین میں کر کے دکھائی. صحیح. آپ نے ان جنگوں کا نام لیا, بدر, حنین, جمل, تو آپ سمجھتے ہیں کیونکہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو مولا علی پہ وار کیا گیا ہے, منصوبہ بندی کی گئی, وہ سارا جو بدلہ تھا وہ جنگ بدر کا تھا, جمل کا تھا, یا وہ سارے بدلے ایک ساتھ لینے کی؟ دیکھیے کوئی بھی کام, کوئی بھی قتل ہوتا ہے یا کوئی بھی چیز ہوتی ہے تو سازش کے بغیر نہیں ہوتی, ایک باقاعدہ پلان کیا جاتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ مولا جو ہے نا وہ میدان میں تو ناقابل شکست ہیں. ایسا ہی ہے. اگر ایسا ہوتا تو ان کی شہادت میدان میں ہوتی. بالکل صحیح ہے. کئی مارکے جو ہے نا انہوں نے سر کیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں مسلمانوں کو فتح نصرت عطا فرمائی. میں خیبر کا ایک چھوٹا سا واقعہ بیان کر کے جو ہے نا اپنی بات کو ختم کروں گا. حضرت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مولا کائنات کا ہے, تو فرمایا جی جو ان کی آنکھ میں تکلیف ہے وہ کہیں انہیں بلا کے لے کے آئے. جب وہ آئے فرمایا علی ہاتھ آنکھوں پہ کیوں رکھا ہوا ہے؟ کہیں حضور میری آنکھوں میں تکلیف ہے. کہیں تم آنکھوں سے اپنے ہاتھ ہٹاؤ, آج تمہارے ہاتھ میں اللہ نے فتح کا پرچم دیا ہوا ہے. کیا بات ہے. اور پھر اپنا لوہاب دہن جو ہے آپ کی آنکھوں میں لگایا. حضرت علی فرماتے ہیں خدا کی قسم میں یہ پہچان نہیں سکا کہ لوہاب دہن پہلے لگا, یہ میری آنکھ کا درد پہلے گیا. اور پھر جب خیبر میں جاتے ہیں اور اس 40 گز چوڑے جو در ہے اور جو 40 گز چوڑا بھی ہے 40 گز لمبا بھی ہے, اس کو کھڑ کے پھینک دیتے ہیں اور وہ 40 گز دور جا کے گرتا ہے, تو مرحب آتا ہے اور کہتا ہے کہ تم کو جو ہے مسلمانوں نے جو ہے میرے سے لڑنے کے لیے بھیجا ہے, تمہیں پتہ ہے میں کون ہوں؟ میں 1000 لوگوں سے اکیلا لڑتا ہوں. تو حضرت علی نے فرمایا مجھے تیرا تو نہیں پتا, مجھے اپنا پتا ہے کہ میں کون. بالکل بے شک. میں اللہ کا شیر ہوں. اور پھر مولا کائنات نے جس طرح مرحب کو کاٹا, یہ تاریخ اسلام اس بات کی گواہ ہے کہ ایسے جرری پہلوان کو جو ہے نا انہوں نے کس طرح زیر کیا. تو بات یہ ہے کہ یہ جو معاملات ہیں جو آپ نے کہا تھا, تو جب نماز پڑھ رہے ہیں اور نماز بھی کس طرح پڑھا, آپ یہ دیکھیں جاتے جاتے دنیا سے جا رہے ہیں, اس سے پہلے تبلیغ کیا ہے وہ دیکھیے کہ 63 سال کی عمر ہے, ہاتھ میں لاٹھی ہے اور مولا کائنات کوفہ کی گلیوں میں چل رہے ہیں, اور کوفہ کی گلیوں میں چلتے ہوئے جو ہے فجر کے وقت جو ہے آواز دے رہے ہیں الصلاۃ خیر من النوم, کہ نیند جو ہے نماز سے بہتر, نماز نیند سے بہتر ہے. تو آپ سوچیں. بالکل اسی بات کو میں کنٹینیو کروں گا. جس طرح آپ نے بتایا کہ کوفے کی گلیوں میں پہرا دیتے تھے, لوگوں سے پوچھتے تھے کہ کیا تکلیف ہے ان کو, ان کے ساتھ ان کے غم بانٹتے تھے. تو آج جب 21 رمضان تھی یہ سب نہیں ہوا, لوگ دیکھنے پر مجبور ہو گئے, سوال کرنے پر. بالکل آج اداس ہے. اسی اداسی سے میں چاہوں گا اگر آپ کچھ ہمیں سنائیں. رخ سے ایک بار کفن اور ہٹا دو بھیا میرے بار
مجھے چہرہ دکھا دو بھیا، رخ سے ایک بار کفن اور ہٹا دو بھیا، میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا۔ آج بابا جو میرے گھر سے چلے جائیں گے، پھر مجھے شام غریباں میں نظر آئیں گے، اتنے دن کیسے گزاروں گی بتا دو بھیا، میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا۔ کیسے بتلائیں یہ دل غم سے پھٹا جاتا ہے، کیا جدا باپ سے ہو کر بھی جیا جاتا ہے، اپنی بہنوں کو فقط اتنا بتا دو بھیا، میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا۔ وہ جیسے اماں کی رضا میں تھی شفا نانا کی، کیا یہ ممکن ہے کہ اٹھ جائیں میرے بابا بھی، میری چادر میرے بابا کو اڑا دو بھیا، میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا۔ مجھے چہرہ دکھا دو بھیا، یہی بین تھے بی بی زینب کے آج کے روز، اور وقت ہوا ایک بریک کا۔ بریک کے بعد جب واپس آئیں گے سلسلے کو مزید آگے بڑھائیں گے، کہیں مت جائیے، دیکھتے رہیے برکت رمضان۔ जी नाज़रीन, मौला अली जो तॾो विछियल आहे ऐं असांजे तॾे ते ॿिया बि खोड़ ज़ाकिर ऐं सना ख़्वां असांखे उज़र ॾियण लाइ आयल आहिनि। असल में असां सभु हिक ॿिए खे अॼु हौसलो ॾेई रहिया आहियूं, उज़र ॾेई रहिया आहियूं, छाकाणि वाक़ियो एॾो ॾुखोईंदड़ आहे। असां सां सैयदा मोना काज़मी साहिबा मौजूदु आहिनि, उन्हनि खां ॻाल्हाईंदासीं। जी मोना, मौलाए कायनात रुखसत लेके चले गए हैं कूफा के लोगों से, क्या माहौल बरपा है कूफा में? वो जो यतीम जो शहर से बाहर हुआ करते थे, वो जो बुज़ुर्ग जिनसे मिलने, जिनकी दिलदारी करने मौला अली जाया करते थे और कहते थे मैं इन सब का बाबा हूँ, ये लोग यतीम नहीं हैं, क्या मंजर है वहाँ पे? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायति अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जल फ़रजहुम। सबसे पहले हदिया ताज़ियत पेश करना चाहती हूँ इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ और तमाम उम्मत मुस्लिमा को कि ये वो मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के जिनके फ़ज़ाइल व कमालात इतने हैं कि वो फ़ज़ाइल व कमालात लिसाने वही के ज़रिए से परवरदिगार ने बयान फरमाए। आज जितनी भी फ़जीलतें हम मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की जानते हैं,
وہ ہماری اور آپ کی بنائی ہوئی نہیں، سارے اقوال معصومین علیہ السلام اور اقوال رسول خدا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ کہیں فرماتے ہیں کہ انا و علی من نور واحد، کہ میں اور علی ایک ہی نور کے دو ٹکڑے ہیں، اور کہیں فرماتے ہیں کہ انا مدینۃ العلم و علی بابھا، کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہیں۔ کہیں یہاں تک فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں یا علی لحموں کا لحمی، تمہارا گوشت میرا گوشت ہے، دموں کا دمی، تمہارا خون میرا خون ہے، حبوں کا حبی، تمہارا محب میرا محب ہے، اور حربوں کا حربی، کہ تمہارا دشمن میرا دشمن ہے۔ یہ وہ نبی پاک فرما رہے ہیں کہ جن کی سنت پر آج تک عمل کیا جاتا ہے۔ مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام، اہل بیت علیہ السلام کے گھرانے میں سب سے بڑا ظلم، اتنا بڑا ظلم، اتنی بڑی پلاننگ کہ جب رمضان شروع ہوا، مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا آخری رمضان، تو یہ جو لعین تھا ابن ملجم، میں ضرور واضح کرنا چاہوں گی کہ جب پلاننگ ہو گئی تو یہ پلاننگ ہونے کے بعد مولا کے اصحاب سے یہ باقاعدہ کہتا تھا کہ مجھے جب موقع ملے گا میں مولا کو شہید کر دوں گا۔ یہاں تک کہ اصحاب مولا علی کے پاس آئے اور آ کر فرمایا کہ مولا ابن ملجم ملعون ایسی باتیں کرتا ہے، ایسا نہ کریں کہ اس کو قید کر لیں، ایسا نہ کریں کہ اس کو پہلے سے ہم مار دیں۔ مولا فرماتے ہیں عادل ترین امام، فرماتے ہیں کہ میرے عدل نے میرے پاس کوئی دوست نہیں چھوڑا، اتنے عادل۔ فرماتے ہیں کہ ابھی تو اس نے کوئی ظلم ہی نہیں کیا، ظلم سے پہلے سزا کیسی، پہلے اس کو ظلم تو کرنے دو۔ اور ظلم کے بعد جب پہلی مرتبہ سامنے لایا جاتا ہے تو اس کے خشک ہونٹوں کو دیکھ کر فرماتے ہیں کہ اس کو جام شیری پلاؤ، اور کیونکہ اس کا گلا خشک ہے، اور اس سے ایک سوال کرتے ہیں مولا کہ کیا میں تمہارا اچھا امام نہ تھا، کیا میں ایک عادل امام نہ تھا کہ تم نے میرے بچوں پر اتنا ظلم ڈھایا کہ عید سے پہلے تم نے انہیں یتیم کرنے کے راستے کو ہموار کر دیا۔ یہاں تک کہ مولا اس کے ہاتھوں کو کانپتا دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں رسیاں کھول دو، اور اگر میں زندہ رہوں گا تو میں اس کا فیصلہ کروں گا، اور اے حسن اگر میں دنیا سے چلا جاؤں تو صرف ایک ضربت اس کو لگانا، کیونکہ اس نے صرف ایک ضرب سے مجھ پر وار کیا ہے۔ عدل کا عالم یہ ہے۔ اور آخری دن مولا کا گزرا بے انتہا دردناک اور غمگین دن تھا کہ جس میں خون مولا کا جو تھا بہت زیادہ ختم ہو رہا تھا، اور زہر جو تھا پورے جسم میں پھیل رہا تھا، پورا جسم زرد ہو گیا تھا، اتنا زرد کہ مولا کے صحابی فرماتے ہیں گریہ کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ میں نے اس وقت مولا کو ایسا دیکھا کہ ماتھے پر زرد رنگ کی پٹی بندھی تھی، لیکن مجھے پتہ نہیں چلتا تھا کہ وہ زیادہ زرد ہے یا مولا کا چہرہ زیادہ زرد ہے۔ زہر اتنا زیادہ اثر انداز ہو گیا کہ طبیب نے ایک احلوا بھیجا کہ آپ منادی کر دیجئے پورے کوفہ میں کہ زیادہ سے زیادہ دودھ مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو پلایا جائے۔ آپ نے یتیم بچوں کی بات کی اور جو لوگ کوفے کے باہر موجود تھے، جب یہ منادی نے ندا دی گئی کہ مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو طبیب نے دودھ پلانے کا کہا ہے، تو وہی یتیم بچے کہ جن کے لیے مولا فرماتے تھے اگر تم سے کوئی پوچھے کہ تمہارے بابا کون ہے تو تم کہنا کہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہمارے بابا ہیں۔ وہ یتیم بچے چھوٹے چھوٹے پیالوں میں، کانسوں میں دودھ لے کر اپنے اپنے حصے کا آئے اور کہتے ہیں کہ ہمارے بابا کو بچا لیجئے، کہ ہم اپنے حصے کا دودھ بھی ان کو دینا چاہتے ہیں کہ ہمارے بابا بچ جائیں۔ یہ مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام جب کوفے سے گئے ہیں تو یہ خارجیوں کا کام تھا جو مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو شہید کیا گیا، اور شہادت کے بعد بھی وہ مختلف مقامات پر فساد پھیلاتے رہے۔ بالکل یہ سلسلہ اتنا بڑھ گیا تھا کیونکہ امامت امام حسن علیہ السلام کے پاس آئی، سلسلہ اتنا بڑھ گیا کہ بعض مقامات کے ممبروں سے مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے لیے سب و شتم کیا جاتا رہا، اور یہ مولا کی زندگی میں بھی چل رہا تھا۔ ملک شام سے اسپیشلی مستند ترین روایات میں موجود ہے کہ ممبروں سے مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو برا بھلا کہا جاتا تھا، اور برے الفاظ سے جو ہے وہ ان کے لیے بولے جاتے تھے معاذ اللہ۔ تو یہ پلاننگ کی گئی کب سے کہ جب مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام زندہ تھے، جو شہادت تک آئی۔ مولا نے ایک اعلان کیا اپنی شہادت کے سجدے پہ کہ جب ضربت لگی تو مولا کی آواز آئی فستو برب الکعبہ، کہ رب کعبہ کی قسم علی کامیاب ہو گیا۔ علی کہاں کامیاب نہیں تھے، ہر جنگ میں علی کامیاب تھے، ممبر میں علی کامیاب تھے، مولا علی کے نبی کے وصی بننے کے لیے علی کامیاب تھے۔ بی بی فاطمہ تو زہرا جن سے عقد کرنے کے لیے پوری اس وقت مکہ مدینہ بے چین تھا کہ ہمیں رشتہ مل جائے، لیکن وہاں بھی علی کامیاب تھے۔ جوانان جنت کے سرداروں کے والد مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام وہاں علی کامیاب تھے، ان کے بیٹوں کو نبی نے اپنا بیٹا کہا، علی وہاں کامیاب تھے۔ علی کہاں ناکام تھے،
جو علی آج سجدے میں اعلان کر رہے ہیں. ہمیں تو پوری زندگی مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی کامیابی میں دکھتی ہے, لیکن اعلان علی نے کبھی نہیں کیا تو سجدے میں کیا. کیوں؟ کیونکہ وہ پلاننگ آج ہار گئی جو مولا کی زندگی میں ہو رہی تھی. میں نے کہا نا ملک شام سے جو ہے وہ باقاعدہ سب و شتم کا سلسلہ جاری تھا. عالم یہ تھا کہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو حاکم شام بکری کے بچے وغیرہ دے کر تحفتاً دیا کرتا تھا, اور جب بچے ان سے مانوس ہو جاتے تھے کھلونوں کے طور پہ تو رات کی تاریکی میں انہیں مروا دیتا تھا. اور جب صبح بچے اٹھتے تھے اور اپنے بکری کے بچوں کو مرا ہوا دیکھتے تھے اور پوچھتے تھے کہ کس نے یہ ظلم کیا, تو کہا جاتا تھا وہ معاذ اللہ علی ابن ابی طالب آئے تھے اور وہ دیکھو کتنے ظالم ہیں معاذ اللہ, وہ تمہارے ان بکری کے بچوں کو مار کے چلے گئے. اس دشمنی میں بچے پلتے رہے یہاں تک کہ وہ جوان ہو گئے. جس وقت مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی شہادت کی خبر وہاں تک پہنچی تو ان جوانوں کا سوال یہ تھا علی مسجد میں کیا کر رہے تھے, علی سجدے میں کیا کر رہے تھے, کیونکہ انہیں بتایا گیا تھا کہ علی تو معاذ اللہ بے نمازی ہیں, علی تو معاذ اللہ بہت ہی برے انسان ہیں. تو یہاں علی کی کامیابی تھی کہ جنہیں یہ کہا گیا کہ علی شریعت کے پابند نہیں ہیں یا علی معاذ اللہ نماز نہیں پڑھتے, آج سجدے میں کامیاب ہو کر بتایا کہ بار الہ اب کائنات میں قیامت تک جب علی کی شہادت کا ذکر ہوگا تو اس آخری سجدے کا ذکر ضرور ہوگا, اور یہیں سے مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی کامیابی کا تذکرہ. تو مولا کے بعد بھی سب و شتم کا سلسلہ چلتا رہا, مولا کے بعد بھی فسادات کا سلسلہ چلتا رہا, اہل بیت علیہم السلام پر مظالم کا سلسلہ چلتا رہا, یہاں تک کہ کربلا وہ سلسلہ کربلا تک شام تک چلتا ظلم رہا. کی ایک داستان ہے جس کا بیان جاری ہے, اور جس طرح ذاکرہ صاحبہ نے فرمایا کہ اس دور میں مولا علی کے بارے میں بتایا گیا, جیسے جب خبر پہنچی شہادت کی کہ بھئی وہ سجدے میں یا نماز میں کیا کر رہے تھے, میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جن سے بہت کچھ چیزیں چھپائی گئی ہیں, انہیں نہیں پتہ. خیر ظلم کا بیان چل رہا ہے, اسی سلسلے میں دعوت دوں گا یا گزارش کروں گا ایک بہت ہی خوبصورت آواز بین الشہرت یافتہ عامل حماد نگری صاحب سے کہ آپ کچھ سنائیں مولا علی کے بارے میں. بابا حشر ہوا فاطمہ زہرا کے گلستان میں, نہیں دل منا ہیں گے آزاداری مولا کے, نہیں دل منا ہیں گے آزاداری مولا کے, محمد کے گھرانے کو یتیمی ملی رمضان میں, کہا چوم کے بازوئے علی مولا نے بیٹی کے, کہا چوم کے بازوئے علی مولا نے بیٹی کے, بندھے جائیں گے یہ ہاتھ تیرے دو رے اسیروں میں, چلے آنا میری سن کے دہائی اے میرے بابا, چلے آنا میری سن کے دہائی اے میرے بابا, صدا دوں گی تمہیں
के गुलिस्तान में हुए कत्ल शेर खुदा मस्जिद कूफा में। क़त्ल शेर अली मस्जिद कूफा में बहुत खूबसूरत अंदाज में कलाम पेश किया, और जिस तरह इस कलाम में था कि भाई ईद आएगी, और मौला ने जब दुनिया छोड़ी उसके 9 दिन बाद ईद थी, और तारीख़ या रिवायात में ये भी है कि जब मौला ने आखिरी बात की वो शख्सियत उनकी बेटी, ज़ाहिर है बेटियों को बाप से निस्बत है, बीबी ज़ैनब बहुत करीब थी मौला अली के। तो मैं इन्हीं रोशनी या इन्हीं रवायात को सुनना चाहूँगा हमारी ज़ाकिरा साहिबा से कि ये कहा जाता है कि मौला अली ने जो आखिरी बात की वो बीबी ज़ैनब से बात की, और ये जानना चाहूँगा कि वो क्या बातें थी, और या इस पर आप क्या रोशनी डालेंगी? बहुत बेहतरीन सवाल, क्योंकि बेटियों को बाप से ये कायनात का उसूल है, बेटियों को बाप से बहुत मोहब्बत होती है और बाप को बेटियों से। जैसे नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी बेटी से बहुत मोहब्बत थी, वैसे अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम को अपनी बेटियों से बहुत मोहब्बत थी। बिलखुसूस जनाब ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा कि जिनकी जब पैदाइश हुई थी तो नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका नाम रखा था। 3 दिन तक इंतज़ार किया गया था कि जब नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आएंगे तो वो जनाब ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा का नाम रखेंगे। तो जब वापस आए थे तो पूछा था मौला अली से नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि बच्ची का नाम क्या रखा, तो कहा मैं आप पर सबकत नहीं ले जाना चाहता था। जब जनाब सैयदा सलामुल्लाहि अलैहा से पूछा तो उन्होंने कहा बाबा हम दोनों आप पर सबकत नहीं ले जाना चाहते थे कि आप इनका नाम रखेंगे। जिन्हें नमाज शब में मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने दुआओं में मांगा, ये वो जनाब ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा के एक मरतबा नबी फरमाते हैं कि जब तुम लोग मुझ पर सबकत नहीं ले जाना चाहते तो मैं भी अपने परवरदिगार पर सबकत नहीं लेकर जाऊंगा। वो नाम परवरदिगार आलम की तरफ से जो है वो सेलेक्ट किया गया और दुनिया में भेजा गया। तो नबी अल्लाह ने ऐलान किया कि इस बच्ची का नाम अपने बाप की जीनत करार देते हुए परवरदिगार आलम ने ज़ैनब रखा। ज़ैनब का मतलब बाप की जीनत, और वो बाप की जीनत बनकर करबला और शाम तक हमें नज़र भी आती हैं। हमें जो आखिरी औकात मिलते हैं जब बेटों से फारिग हो जाते हैं तो कहते हैं मेरी बेटियों को मेरे पास भेजो। हया की मलका हैं जनाब ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा। दिन की रोशनी में कभी सफ़र नहीं करती जनाब ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा। जब कभी बाज़ारों में निकलती थी तो मौला अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम बाज़ारों को बंद करवा देते थे और बाकायदा पर्दे लगते थे, और उस पर्दे में बनी हाशिम के झुरमुट में जनाब ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा मदीने की गलियों में निकला करती थी। जो इतनी बड़ी हया की मलका हूँ, क्योंकि वाक़या करबला तो नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता कर गए थे। जब मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम जा रहे थे तो अपनी बेटियों का बड़ा दर्द था। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा को बुलाया और उनके हाथों पर बोसे देने शुरू किए। कहा बाबा आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? तो कहा इसलिए कि करबला में तुम्हारे हाथों में रस्सन बांध दी जाएगी। सर पे बोसे दिए कि जो मेरी हया की मलका बेटी है इसके सर से रदा को छीना जाएगा। ये मजालिम हैं जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम पर ढाए गए। आज भी अगर कोई नामहरम हमारी चादर को हाथ भी लगा दे तो हमें बहुत बुरा लगता है, लेकिन वो हया की मलकाएँ तो मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि तुम्हें रस्सन बांधी जाएगी। तो बीबी का एक ही जुमला था, जिसके 18 भाई हों किसी में क्या मजाल, और जिसका बिलखुसूस अब्बास अलमदार जैसा हयादार भाई हो किसी की क्या मजाल कि वो मेरी हाथों में रस्सन बांधे और मेरी रिदा को छीन ले। बीबी को रियलाइज़ करबला में हुआ। लेकिन यहाँ मौला फरमाते हैं एक रिवायत के मुताबिक कि मौला कहते हैं कि ज़ैनब मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे तिलावत कुरान करके बताओ, इसलिए कि जहाँ मौला अली मर्दों को तालीम देते थे तो जनाब ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा कूफे की ख़वातीन को कुरान पाक और तफसीर कुरान पढ़ाया करती थी। आलम ये था कि लोग ख़वातीन जब सुनकर जाती थी तो कहती थी हमें फ़र्क पता नहीं चलता कि हमें अली पढ़ा रहे हैं या जनाब ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा पढ़ा रही हैं। मौला ने जब कहा कि मुझे कुरान पढ़कर बताओ तो वो कुरान जिस लहजे में पढ़ा, तो एक मरतबा मौला का जुमला ये था कि जिस तरह तुमने मुझे लहजे अली में कुरान पढ़ के सुनाया, आज मुझे यकीन हो गया कि तुम जब करबला से कूफा से शाम जाओगी और वहाँ खुतबे दोगी तो तुम्हारे खुतबों का क्या आलम होगा कि खुतबा ज़ैनब की ज़बान से होगा और लोगों की ज़बान पे नाम मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का होगा। मौला वसीयतें करते रहे, मौला चेहरे देखते रहे अपने बच्चों के। आखिरी वक्त में मौला
کو صرف یہی تھا کہ ماں دنیا میں نہیں ہے اور اب میں بھی اپنے بچوں کو عید کے قریب جو ہے وہ یتیم کر کے جا رہا ہوں. اور جب مولا دنیا سے چلے گئے تو جہاں محب اہل بیت تھے وہاں منافق بھی وہاں پر موجود تھے. اور مولا کی ذات وہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب نیا اسلام آیا تھا جب ہی فرما دیا تھا کہ اگر مومن اور منافق کی پہچان کرنا چاہتے ہو تو ذکر علی ابن ابی طالب علیہ السلام کر کے دیکھ لو. بی بی کہ یہاں تک ہمیں اقوال اور خطابات ملتے ہیں کہ بی بی امام حسن علیہ السلام سے یہ شکوہ کرتی ہوئی نظر آتی ہیں کہ میرے بابا کے بعد کوئی کوفے سے مجھے پرسہ دینے کے لیے بھی نہیں آیا. عالم یہ تھا کہ جب پہلی عید آئی تو امام حسن علیہ السلام نے اپنے بابا کی عبا کو پہنا اور امامے کو پہنا اور وہ اپنی بہن کی دلجوئی کرنے کے لیے کہ پہلی عید ہے اور میری بہنیں بابا کو یاد کر رہی ہوں گی. یہاں یہ بتاتی چلوں کہ مولا عباس علمدار علیہ السلام ہو بہو شبیہ مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام. ان کی شجاعت، ان کا کردار، ان کی گفتار، ان کا چلنا، ان کا پھرنا، ان کی پرسنالٹی، یہاں تک کہ ہمیں صفین میں ملتا ہے کہ جب میدان جنگ میں مولا عباس علمدار علیہ السلام گئے تھے تو لوگ سمجھ رہے تھے کہ مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام میدان میں آ گئے. جب امام حسن علیہ السلام پہلی عید پہ پہنچے تو ایک مرتبہ کہتے ہیں کہ ویسے تو بابا کے پاس بعد پہلی عید ہے اور میرے بہن بھائیوں کو مجھے میرے بابا نے سونپا تو آج اپنے بابا کی نیابت میں بابا کی ابا اور امامہ پہن کر آپ کے پاس آیا ہوں. اصول ہوتا ہے کہ عید پہ بہنوں کو کچھ نہ کچھ بھائی تحفہ دیتے ہیں. مولا کہتے ہیں کہ کیا مانگتی ہیں مانگ لیجئے. تو ایک مرتبہ جناب زینب سلام اللہ علیہ بڑی دل خراش ہو کر کہتی ہیں کہ میں چاہتی ہوں کہ عباس سے میری ایک گزارش فرما دیجئے کہ عباس میرے بابا کی ابا پہنے، امامہ پہنے اور تھوڑا سا صحن میں چل لیں تو مجھے لگے گا کہ جیسے میرے بابا صحن میں چل رہے ہیں. ہم یتیموں کو لگے گا کہ ہمارے بابا ابھی ہمارے سر پہ موجود ہیں. چلیں ٹھیک ہے، یہ گفتگو چلتی رہے گی. ہمارا ناظرین اساں تک مریم ذیشان صاحبہ موجود ہیں انہوں نے کو کلام بدھنا سی. جی بسم اللہ کیجیے مائک. ریاضت سرنگو ہوگی علی تیری عبادت پر، ریاضت سرنگو ہوگی علی تیری عبادت پر، فلک رویا زمین روئی علی تیری شہادت پر، فلک رویا زمین روئی علی تیری شہادت پر. اور کڑک روٹی کو کھا کر خود دیا لنگر زمانے کو، کڑک روٹی کو خود کھا کر دیا لنگر زمانے کو، سخا بھی ہو گئی حیران علی تیری سخاوت پر، سخا بھی ہو گئی حیران علی تیری سخاوت پر، فلک رویا زمین روئی علی تیری شہادت پر. اور علی دیتا ہے دنیا کو زمین سے عرش کی خبریں، علی دیتا ہے دنیا کو زمین سے عرش کی خبریں، ولایت ہے بنی نازاں علی تیری ذہانت پر، ولایت ہے بنی
नाज़ां अली तेरी ज़हानत पर फलक रोया ज़मीं रोई अली तेरी शहादत पर। और सबक हमको मिला रहबर सदाकत की ज़ुबां से ये, सबक हमको मिला रहबर सदाकत की ज़ुबां से ये, कि टिकट जन्नत का मिलता है अली तेरी मोहब्बत पर, टिकट जन्नत का मिलता है अली तेरी मोहब्बत पर। रियाज़त सरनगो होगी अली तेरी इबादत पर, फलक रोया ज़मीं रोई अली तेरी शहादत पर। सुभान अल्लाह। और इस पे कोई शक नहीं कि फ़लक रोया ज़मीं रोई अली तेरी शहादत पर। नाज़रीन, यहाँ वक्त एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इस सिलसिले को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे। कहीं मत जाइए, देखते रहिए बरकत रमज़ान। जी, एक बार फिर खुश आमदीद कहेंगे आपको बरकत रमज़ान की ट्रांसमिशन में, जहाँ मौला अली की शहादत का सिलसिला जारी है या उनका पुरसा पेश किया जा रहा है। तो इसी के हवाले से मैं गुजारिश करूँगा बहुत ही खूबसूरत लहन के मालिक सैयद गयूर मेहदी से कि वो हमें कुछ मौला अली की मुनासबत से कुछ कलाम पेश करें। रो रो के अली क्यों लेते हैं ज़ैनब का नाम मुसल्ले पर, रो रो के अली क्यों लेते हैं ज़ैनब का नाम मुसल्ले पर। क्या याद अली को आया है बाज़ार शाम मुसल्ले पर, रो रो के अली क्यों लेते ज़ैनब का नाम मुसल्ले पर। खून जारी था ज़ख्मी सर से रोते थे नमाज़ी सफ में खड़े, खून जारी था ज़ख्मी सर से रोते थे नमाज़ी सफ में खड़े। किस तरह हसन ने रो रो कर की फजर तमाम मुसल्ले पर, रो रो के अली क्यों लेते हैं ज़ैनब का नाम मुसल्ले पर। क्या माँ की तरह लेने तुमको मस्जिद में चली आए ज़ैनब, क्या माँ की तरह लेने तुमको
को मस्जिद में चली आए ज़ैनब, बाबा को जाकर दो फ़िज़ा मेरा पैगाम मुसल्ले पर रो रो के अली क्यों लेते हैं ज़ैनब का नाम मुसल्ले पर। और ज़ख्मी पहलू जब याद आया, ज़ख्मी पेशानी भूल गया, ज़ख्मी पहलू जब याद आया, ज़ख्मी पेशानी भूल गया, ज़हरा की मुसीबत पर रोया, मज़लूम इमाम मुसल्ले पर रो रो के अली क्यों लेते हैं ज़ैनब का नाम मुसल्ले पर। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। और ब्रेक से कबल भी हम इसी पर गुफ्तगू कर रहे थे कि मौला अली की एक तो आप सबको पता है कि ज़रूरत लगी, तो फिर वो नमाज़ इमाम हसन ने जो है वो मुकम्मल करवाई। और मैं जानना चाहूँगा क्योंकि मौला अली की शहादत होने जा रही है, बीबी जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इस दुनिया में है नहीं, और जिस तरह हम बेटियों की बात कर रहे थे, कहा ही जाता है कि बेटियां जनाजे की रौनक होती हैं, जिस तरह का गिरिया करती हैं, आओ बुका करती हैं, तो इमाम हसन के लिए कितना मुश्किल था बीबी ज़ैनब को संभालना या मौला अली को का जनाजा जो है वो घर से निकालना। इस पर मैं आपसे जानना चाहूँगा। हमारे साथ ज़ाकरा मौजूद है, मुना फातिमा साहिबा। इमाम हसन अलैहिस्सलाम मज़लूम तरीन इमाम, इमाम हसन अलैहिस्सलाम खामोश तरीन इमाम मैं ये कहूँगी, इसलिए कि जिस तरह का माहौल बन चुका था, सिर्फ बहनों को संभालना मुश्किल नहीं था, भाइयों को संभालना भी मुश्किल था। क्योंकि जब आखिरी रात मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की थी तो सारे बच्चों को जमा किया और एक एक के हाथ में, इमाम हसन के हाथ में एक एक के हाथ को थामते जाते थे और कहते जाते थे कि मेरा ये बेटा भी तुम्हारे हवाले, मेरा ये भी बेटा तुम्हारे, क्योंकि जो घर का बड़ा बेटा होता है बाप के बाद वही सरबरा होता है। तो मौला ने सबको हवाले कर दिया। तो तारीख़ कहती है कि कहीं एक कोने से बीबी उम्मुल बनीन मादर मौला अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की जो है वो गिरिया की आवाज़ आई। तो मौला फरमाते हैं अभी अली ज़िंदा है, तो अभी किसी को गिरिया करने की ज़रूरत नहीं है, मेरे सामने आइए और अगर कोई हाजत दरपेश है तो मुझसे कहिए। तो बीबी फरमाती हैं सबको हसन के हवाले किया मगर मेरे अब्बास को आपने किसी के हवाले ना किया। तो मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, क्योंकि मौला अब्बास को अपना बेटा कहते थे, और हसनैन अलैहिस्सलाम को नबी का बेटा, क्योंकि परवरदिगार ने कुरान में ऐलान किया था कि आये मुबाहिला में कि या अली नसरानियों से कह दीजिए कि तुम अपने बेटों को लाओ, हम अपने बेटों को लाते हैं। और नबी अल्लाह बेटों में हसन और हुसैन को लेकर गए तो वहाँ से परवरदिगार की तरफ से ऐलान हो गया कि नबी के बेटे हैं। और इस आया मुबाहिला के उतरने के बाद कभी मौला अली ने इनको अपना बेटा नहीं कहा, हमेशा मौला अब्बास को अपना बेटा कहकर हमेशा कहते थे इनकी रिस्पेक्ट करना क्योंकि ये नबी ज़ादे हैं और तुम अली के बेटे हो। जब बीबी उम्मुल बनीन ने ये बात सामने रखी तो मौला अब्बास अलमदार को पास बुलाया और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को पास बुलाया और बुलाकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हाथों को मौला अब्बास के हाथों से मिलाकर कहा कि अब्बास मेरा हुसैन तुम्हारे हवाले कि जब करबला में जाओ। देखिए करबला नबी अल्लाह ने तैयार करनी शुरू की है क्योंकि मौला हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम की पैदाइश पर करबला का वाक़या उतार दिया गया था और नबी अल्लाह ने सबको बता दिया था। तो ये करबला तैयार हो रही थी। आखिरी वसीयतों में भी करबला थी कि करबला में मेरी नयाबत मेरा बेटा अब्बास करेगा और अब्बास ये आका ज़ादे हैं, याद रखना तुम अपनी जान पहले निसार करना। ये आखिरी जुमले मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के, और हुसैन को अपनी ज़िंदगी में एक आँच भी, एक फांस भी नहीं लगने देना। और यहाँ पर इमाम हसन अलैहिस्सलाम के लिए
اتنا مشکل تھا کہ مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے یہاں تک فرمایا تھا کہ میرا جنازہ بھی اپنی ماں کی طرح رات کی تاریکی میں اٹھانا، اور زیادہ کسی کو میرے قبر کا نشان نہ دینا، ایسا نہ ہو کہ دشمن میری قبر کو کھود کر اس کی بے حرمتی کریں۔ یہ جملے ہمیں مولا کی وصیت میں ملتے ہیں، اور بہت ساری وصیتیں مولا نے کی، جس میں یہ تھا کہ اگر دنیا تمہارے پاس نہ آئے تو تم دنیا کے پیچھے نہیں بھاگنا۔ دیکھو یتیموں کا ہماری زندگی میں بڑا حصہ ہے، ایسا نہ ہو کہ کبھی یتیم بھوکے ہیں اور کبھی یتیم سیر ہو رہے ہیں۔ مولا فرماتے ہیں تم لوگ تقوی اختیار کرنا۔ امام حسن علیہ السلام کے پاس پوری امامت ایک رات میں امام حسن علیہ السلام کے پاس آ گئی، اور بہت بڑی ذمہ داری، جب جنازہ لے کر چلے ہیں تو عالم یہ تھا کہ ذمہ داری اسی رات سے شروع ہو گئی۔ جنازہ لے کر چلے اور راستے میں دیکھا کہ کوئی شخص بہت زیادہ، جب واپس پلٹ رہے ہیں دفنانے کے بعد، تو ایک شخص نابینا ہے اور بہت زیادہ گریا کر رہا ہے، اتنا رو رہا ہے کہ اس کا دل بہت جیسے بے چین ہے۔ امام حسن اور امام حسین علیہ السلام سے امام حسن نے کہا کہ بابا تو اب دنیا میں نہیں ہے، اب کیونکہ ہمیں بابا نے یہ ذمہ داری سونپی ہے تو ہم اس کا پرسان حال ہیں اور ہم اس سے جا کر پوچھتے ہیں۔ جب جا کر پوچھا تو وہ نابینا شخص کہتا ہے کہ آج 3 دن گزر گئے، میرا ایک بھائی نہیں آیا، وہ آتا تھا اپنے ہاتھوں سے مجھے کھانا کھلاتا تھا، اور جب میں اس کا نام پوچھتا تھا تو وہ مجھے کہتا تھا کہ میں تمہارا بھائی ہوں، میں تمہارا یار ہوں، میں تمہارا غم گسار ہوں، میں تمہیں کھانا کھلانے آیا ہوں اور میں خود تمہارے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاؤں گا۔ تو امام حسن علیہ السلام سمجھ گئے کہ جیسے تمام کوفے کے یتیم تڑپ رہے ہیں، ویسے یہ ایک نابینا شخص بھی ہے جو بابا کی محبت میں تڑپ رہا ہے، اور یہاں اس کو خبر دی گئی کہ ہمارے بابا اب اس دنیا سے چلے گئے۔ تو امام حسن کی تو ذمہ داریاں امامت کی شروع ہو گئیں۔ بہت خوبصورت گفتگو فرمائی آپ نے مولا امام حسن پہ۔ میں ایک اور سوال بھی کروں گا آپ سے۔ امام حسین اور امام حسن کے حوالے سے کہا یہ جاتا ہے کہ امام حسین نہروان کی طرف تھے اور امام حسن نے ان کو خط لکھا اور بلایا گیا، لیکن اس سے پہلے ہم ایک کلام سنیں گے ندا عرفان صاحبہ سے کہ ہمیں کچھ امام علی کی مناسبت سے سنائیے گا۔ اس شعر سے آغاز کرنا چاہوں گی کہ ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی، لیکن جو کہ کافی عرصہ ہو گیا ان ساری چیزوں کو، لیکن ہم ہمیشہ مناتے ہیں صرف ان ظلموں پہ، اور ہمیشہ مناتے رہیں گے۔ ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی، لیکن قطرے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا۔ حیدر کو سمجھ پائے گی کیسے بھلا دنیا، حیدر کو سمجھ پائے گی کیسے بھلا دنیا، دنیا کی سمجھ میں تو قلندر نہیں آیا۔ حق عرفان جو پایا تو علی یاد آیا، حق عرفان جو پایا تو علی یاد آیا، دل میں قرآن سمایا تو علی یاد آیا، حق عرفان جو پایا تو علی یاد آیا۔ اور آدم ہو نوح ہو پیغمبر ہو یا حضرت عیسیٰ، آدم ہو نوح ہو پیغمبر ہو یا حضرت عیسیٰ، یونس و خضر ہو الیاس کے حضرت موسیٰ، وقت ان پر بھی جو آیا تو علی یاد آیا، حق عرفان جو پایا تو علی یاد آیا۔ اور گھر تھا اللہ کا، گھر تھا اللہ کا موجود، مکی کوئی نہ تھا، کوئی آئے گا یہاں یہ بھی یقین کوئی نہ تھا، درج دیوار میں آیا، درج دیوار میں آیا تو علی یاد آیا، حق عرفان جو پایا تو علی یاد آیا۔ اور آخری اشعار کہ جسم کے ایک سے
جسم کے ایک سے دو ٹکڑے برابر دیکھے، خون کی برسات ہوئی، خون کی برسات ہوئی، اڑتے ہوئے سر دیکھے، اور رن میں عباس جو آیا تو علی یاد آیا، حق عرفان جو پایا تو علی یاد آیا، حق عرفان جو پایا تو علی یاد آیا۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ، حق عرفان جو پایا علی یاد آیا۔ ناظرین یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو جو سوال میں نے چھوڑا تھا اسی سوال سے گفتگو کا آغاز کریں گے کہ مولا امام حسین اور مولا امیر مومنین امام علی کی جو گفتگو ہوئی اس پر بھی بات کریں گے۔ کہیں مت جائیے، دیکھتے رہیے برکت رمضان۔ वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक खां पोइ वरी तव्हां सां गॾु आहियूं बरकत रमज़ान में। हिते मौला अली जो तॾो विछियल आहे ऐं असां वटि हिकिड़ो ॿियो जेको आहे सो ज़िक्र कंदड़ मौजूदु आहे, आतिफ़ नगरी, उन खां हिकिड़ो कलाम ॿुधूं था। जी आतिफ़, बिस्मिल्लाह कीजिए। थाम कर बंद कफन रोके ये ज़ैनब ने कहा, आखिरी बात गले मुझको लगा दो बाबा, थाम कर बंद कफन रोके ये ज़ैनब ने कहा, आखिरी बार गले मुझको लगा दो बाबा, ज़ख्म रुख़सार ये बेटी को, ज़ख्म रुख़सार ये बेटी को दिखा दो बाबा, थाम कर बंद कफन रोके ये ज़ैनब ने कहा, आखिरी बार गले मुझको लगा दो बाबा, गम से फटता कलेजा मेरा देखो बाबा, बाप के बिन मैं वाला कैसे रहूंगी जिंदा, अपनी बेटी को फकत इतना, अपनी बेटी को फकत इतना बता दो बाबा, थाम कर बंद कफन रोके ये ज़ैनब ने कहा, आखिरी बार गले मुझको लगा दो बाबा, माँ ने जिस तरह बुलाया था मेरे भाई को, आप इस तरह मेरे बाबा भुला बेटी को, और तोड़ कर अपनी कफन मुझको, तोड़ कर अपनी
جب ضربت لگی مولا کائنات کو، اس سے ٹھیک 2 دن پہلے 17 رمضان المبارک پہ انہوں نے جو خطبہ دیا تھا کوفے میں، اس میں کیا کلمات ادا کیے تھے وہ؟ مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام ویسے جو آخری رمضان آیا اس کے ہر خطبے میں اتنا درد تھا کہ راوی کہتا ہے کہ پوری مسجد کوفہ میں ایک کوہرام برپا ہوتا تھا جب مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام خطبہ دیا کرتے تھے. اور 17 رمضان کا خطبہ اسپیشلی ایسا تھا کہ مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے جیسے ہم نے دیکھا کہ 19 رمضان کو ان کی بیٹی کہتی ہیں کہ بابا پوری رات ایسے بے چین تھے، 18 رمضان کی جو رات ہے اور 19ویں شب پہ ضربت لگی ہے، کہ کبھی ستاروں کو گواہ بناتے تھے کہ گواہ رہنا کہ تم نے علی کو سوتے نہیں دیکھا، علی نے بارہا تمہیں غروب ہوتے دیکھا. کبھی آسمانوں کو گواہ بناتے تھے کہ گواہ رہنا کہ تم نے ہمیشہ مجھے عبادت الہی میں بسر کرتے دیکھا. تو جب بیٹی نے سوال کیا تھا بابا ہر چیز کو گواہ بنا رہے ہیں، تو مولا نے فرمایا تھا کہ میں اس لیے گواہ بنا رہا ہوں کیونکہ اب میں کائنات کے سب سے بڑے حاکم کی بارگاہ میں جانے والا ہوں. اور جب 17 رمضان کا خطبہ دیا ہے تو لوگوں کو گواہ بنا رہے ہیں. کیا تم نے کبھی دیکھا کہ تمہارے امام نے کبھی یتیموں پر ظلم کیا؟ جب لوگوں نے جواب دیا کہ نہیں مولا ہم نے کبھی نہیں دیکھا، دیکھو کوفے میں کبھی کوئی یتیم آئے تو اس پر ہاتھ اٹھانا تو دور، اس کو تکلیف بھی نہ ہونے دینا. پھر مولا کہتے ہیں کیا تم نے دیکھا کبھی کوئی قیدی کوئی اسیر آیا اور میں نے اس پر ظلم کیا ہو؟ کہا نہیں مولا ہم نے نہیں دیکھا. دیکھو کوفے میں کوئی اسیر آئے تو ان کے ساتھ شفقت سے پیش آنا. مولا مسلسل کربلا کوفہ شام کی تیاری کر کے لوگوں کو باقاعدہ گواہ بنا کر یہ وضاحت دے رہے تھے کہ علی نے کسی کو تکلیفیں نہیں دی ہیں. جنگوں میں جو اسلام کی جنگیں تھیں، کفار کی دشمنی جو ہے وہ پل کے یہاں تک پہنچی کہ ضربت تک آئی، اور وہی دشمنی پل کے کربلا تک گئی. لیکن مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے اس کے علاوہ اپنی زندگی میں کہیں نظر نہیں آتا کہ مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے کسی ایک جانور کو بھی تکلیف دی ہو. سبحان اللہ، واقعی میں ان کا شخصیت کا خاصہ ہے یہی بات ہے. جی محسن کچھ سنوانا چاہ رہے ہیں؟ جی میں سنوانا چاہوں گا، اور میری آواز نہیں آ رہی ہے، اگر پروڈیوسر سن رہے ہیں نا تو آئی ایف پی میں آواز نہیں آ رہی ہے. میں سلام کے لیے دعوت دوں گا حماد نگری کو، اگر وہ ایک کلام اور ہمیں کچھ سنا دیں، یا غیور آپ اگر ہمیں سنانا چاہیں یا آپ سنا دو. جی آپ جری جی صحیح سے، ورنہ جری ہمیں کچھ سنا دیں گے. جری اشتر مسجد کوفہ ہے روزہ دار ہے، مسجد کوفہ ہے روزہ دار ہے، فرق سے اونچی لہو کی دھار ہے، مسجد کوفہ ہے روزہ دار ہے. آمد پیغمبر کے لیے، آمد پیغمبر کے لیے، زہر میں ڈوبی ہوئی تلوار ہے، مسجد کوفہ ہے روزہ دار ہے. کہہ رہا ہے زخم سر سے بہہ کے خون، کہہ رہا ہے زخم سر سے بہہ کے خون، دوسرا سجدہ بہت دشوار ہے، مسجد کوفہ ہے روزہ دار ہے. خون میں ہے غرق داماد نبی، خون میں ہے غرق
دشوار ہے مسجد کوفہ ہے روزہ دار ہے. انسٹرکشن آ رہی ہیں کہ کیا؟ جی عاطف نگری ابھی ہمیں کلام سنائیں گے. جی عاطف. جہاں میں صبح ہو مسایا حسین ہوتا ہے. جہاں میں صبح ہو مسایا حسین ہوتا ہے. خدا کی تنہا ہر ایک جان حسین ہوتا ہے. جہاں میں صبح ہو مسایا حسین ہوتا ہے. جب نے خلد بری پئی لکھا ہے مصرع جب نے خلد بری پہ لکھا ہے مصرع علی ہو باپ تو بیٹا حسین ہوتا ہے. جہاں میں صبح ہو مسایا حسین ہوتا ہے. ہزار سجدے کرے کوئی اپنی کوشش سے ہزار سجدے کرے کوئی اپنی کوشش سے ارے حسین بننا ہی سکتا حسین ہوتا ہے. جہاں میں صبح ہو مسایا حسین ہوتا ہے. ماشاء اللہ سبحان اللہ. اور اب میں گزارش کروں گا، التماس کروں گا کہ ہماری جو کو ہوسٹ ہیں کہ وہ ہمیں کچھ سنائیں اور اسی پر ہم اپنی ٹرانسمیشن کا اختتام کریں گے. شکریہ ادا کرنا چاہوں گا ہمارے جو بھی مہمان یہاں پر آج اپنی مصروفیات نکال کر آئے اور اپنا وقت دیا، ان تمام لوگوں کا شکریہ. اور میں سندھیا سمرو سے دعوت دوں گا ان کو کہ وہ کچھ ہمیں سنائیں. بہت بہت شکریہ محسن. جی ناظرین پاण पुॼाणी ताईं पहुची चुका आहियूं. मौला अली जी शहादत जो तॾो विछियल आहे ऐं हिकिड़ी धीउ जो वेण आहे जेको मां तव्हांखे ॿुधाए रही आहियां. यकीन हो मारू विसारियो वतन खे यकीन हो बाणा विसारियो वतन
ہائے ہائے اباڑن ہائے ہائے اباڑن پاڑیو نا سخن کے آیا کینا ہو اباڑا وسارو وطن کے ہوجے آج قسمت ولرسا ملا ہوجے